बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम साथियों, मैं हूं मोहम्मद आरिफ लतीफ़। दोस्तों, मैं आपकी खिदमत में लेकर हाज़िर हुआ हूं यूजीसी नेट जेआरएफ के अहम मारूदी सवालात व जवाबात। तो शुरू करने से पहले इस वीडियो को लाइक कर लें, और जिन्होंने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है या जो लोग इस चैनल पर नए आए हैं वो ज़रूर इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए शुरू करते हैं। आज का पहला सवाल, ज़ैल में से दो ज़ुमरे शेर की हैसियत से सही हैं और दो गलत। दो सही ज़ुमरे की यहाँ निशानदेही करनी है। जी, तो जज्बे बे इख्तियार शौक़ देखा चाहिए, सीने शमशीर से बाहर है दबे शमशीर का। ये एक मुकम्मल शेर है, गालिब के अशार से अख़ज़ किए गए हैं, और ये वाला जो है ये गलत है, मुकम्मल नहीं है। हालांकि ये दोनों मिसरे जो है गालिब के शेर से हैं। इसके अलावा जो है यहाँ देखिएगा, नज़र में खटके है बिन तेरे घर की आबादी, हमेशा रोते हैं हम देख कर दरो दीवार। ये भी मिर्ज़ा गालिब का है, तो ये भी मुकम्मल शेर है, यानी कि बी और सी राइट ऑप्शन आपका पहला हो जाएगा। गालिब की पैदाइश 1797 ईस्वी को ये, और वफ़ात 1869 ईस्वी को। अगला सवाल देखते हैं। मदफन के एतबार से नाम के साथ शहर जोड़ना है। जी, सबसे पहले इन सभी की पैदाइश और वफ़ात देख लेते हैं, उसके बाद से जो है फिर इसका सही जवाब देखेंगे। मीर तकी मीर की पैदाइश 1722 ईस्वी को आगरा में, और वफ़ात 1810 ईस्वी को लखनऊ में। मुहिउद्दीन क़ादरी ज़ोर साहब की पैदाइश कब हुई है? तो ज़ोर साहब की पैदाइश जो है 1905 ईस्वी को हैदराबाद में, 1905 ईस्वी को हैदराबाद में, और वफ़ात 1962 ईस्वी को कश्मीर में। इसके अलावा जो है दाग़ दहलवी की जो है पैदाइश देखेंगे। उससे पहले जो है मिर्ज़ा गालिब की पैदाइश के बारे में बात कर लेते हैं। मिर्ज़ा गालिब की पैदाइश के ऊपर ज़िक्र हो चुका है, तो जो है दाग़ दहलवी की पैदाइश के बारे में ज़िक्र कर लेते हैं। एक सेकंड। जी दोस्तों, दाग़ दहलवी की पैदाइश जो है 1831 ईस्वी को हुई है। 1831 ईस्वी को जो है इनकी पैदाइश हुई है दिल्ली में, और वफ़ात जो है हैदराबाद में 1905 ईस्वी को हुई है। 1905 ईस्वी को हैदराबाद में इनकी वफ़ात हुई है। चलिए जी दोस्तों, अब इस सवाल का सही जवाब मैं आपको बता देता हूँ। दूसरा इसका सही जवाब हो जाएगा। देखिए, मीर तकी मीर ये कहाँ के रहने वाले थे? तो ये लखनऊ। मुहिउद्दीन क़ादरी ज़ोर ये श्रीनगर कश्मीर। दाग़ का ताल्लुक़ जो है हैदराबाद से था, दिल्ली में पैदा हुए थे, और मिर्ज़ा गालिब दिल्ली, यानी कि पहला दूसरा सही जवाब हो जाएगा। अगला सवाल देखते हैं। ज़ैल में से दो ज़ुमरे सही हैं और दो गलत। दो सही ज़ुमरे की निशानदेही करनी है। बहुत ही अच्छा सवाल है, सभी लोग आंसर करने की कोशिश करेंगे। जी साथियों, तो ससैयद के मुआसिरीन में चिराग अली और मोहसिनुल मुल्क और मौलवी ज़काउल्लाह। ठीक है, चिराग अली, मोहसिनुल मुल्क और मौलवी ज़काउल्लाह ये आते हैं। ओके, तो इस एतबार से आपका राइट ऑप्शन जो है साथियों तीसरा हो जाएगा, सी और डी। ससैयद की पैदाइश के बारे में बात करें तो सैयद अहमद ख़ान की पैदाइश 1817 ईस्वी को हुई है। कहाँ हुई है? तो दिल्ली में। सैयद की पैदाइश 1817 ईस्वी को दिल्ली में, और वफ़ात जो है इनकी 1898 ईस्वी को अलीगढ़ में हुई है। चलिए जी दोस्तों, अगला सवाल देखते हैं।
اگر سودا نہ ہوتے تو اردو قصیدے کو زیر بحث لانا بھی فضول تھا۔ مرزا محمد رفیع سودا کے تعلق سے یہ رائے کس ناقد کی ہے؟ مرزا محمد رفیع سودا کے پیدائش وفات کے بارے میں ذکر کریں تو سودا کی پیدائش جو ہے 1712 عیسوی کو ہوئی ہے دہلی میں، اور وفات جو ہے لکھنؤ میں 1781 عیسوی کو ہوئی ہے۔ 1712 سے 1781 والے سودا ہو گئے۔ کلیم الدین کی پیدائش وفاتوں پر ذکر ہو چکا ہے۔ امداد امام اثر کی پیدائش دیکھ لیتے ہیں تو اثر صاحب کی پیدائش 1849 عیسوی کو پٹنہ میں اور وفات 1934 عیسوی کو پٹنہ ہی میں ہوئی ہے۔ آل احمد سرور کی پیدائش جو ہے بدایوں میں 1911 عیسوی کو اور وفات 2002 عیسوی کو علی گڑھ میں، حالیہ کا اوپر ذکر ہو چکا ہے۔ تو سوال تھا کہ اگر سودا نہ ہوتے تو اردو قصیدے کو زیر بحث لانا بھی فضول تھا، تو اس سوال کا جو صحیح جواب ہے وہ ہے امداد امام اثر۔ بقول امداد امام اثر، اگر سودا نہ ہوتے تو اردو قصیدے کو زیر بحث لانا بھی فضول تھا۔ یہ سودا کے متعلق جو ہے یہ رائے امداد امام اثر کا ہے۔ بڑھتے ہیں اگلے سوال کی طرف۔ بستانی خیال میں صاحب قرآن اکبر کسے کہا گیا ہے؟ صاحب قرآن اکبر کسے کہا گیا ہے؟ تو بستانی خیال میں ویسے 5 طلسمات کا ذکر کیا گیا ہے۔ تو صاحب قرآن اکبر جو ہے کہا گیا تھا شہزادہ معز الدین کو۔ ٹھیک ہے، چوتھا اس کا رائٹ آنسر ہو جائے گا۔ اگلا سوال دیکھتے ہیں۔ نہیں محتاج زیور کا جسے خوبی خدا نے دی، جیسے خوشنما لگتا ہے دیکھو چاند بن گہنے۔ باغ و بہار میں یہ شعر کس کے قصے میں شامل ہے؟ آپ کو معلوم ہوگا میر امن اس کے تخلیق کار ہیں باغ و بہار کے۔ میر امن نے 1802 عیسوی میں اسے لکھا تھا اور باغ و بہار کی سنِ اشاعت 1804 عیسوی ہے۔ میر امن صاحب کی پیدائش کے بارے میں بات کیا جائے دوستوں تو میر امن صاحب کی پیدائش جو ہے وہ دہلی میں 1732 عیسوی کو ہوئی ہے۔ 1732 عیسوی کو دہلی میں، اور وفات 1808 عیسوی کو جو ہے کلکتہ میں ہوئی ہے۔ تو نہیں محتاج زیور کا جسے خوبی خدا نے دی، جیسے خوشنما لگتا ہے دیکھو چاند بن گہنے۔ باغ و بہار میں یہ شعر جو ہے یاد رکھیے گا یہ آیا ہے پہلے درویش کے قصے میں، پہلے درویش کے یہ قصے میں آیا ہے۔ نہیں محتاج زیور کا جسے خوبی خدا نے دی، جیسے خوشنما لگتا ہے دیکھو چاند بن گہنے۔ تو اس سوال کا صحیح جواب ہو جائے گا آپ کا دوسرا، یعنی پہلے درویش۔ ٹھیک ہے، چلیے اگلا سوال دیکھتے ہیں۔ اچھا، اور دوستوں باغ و بہار میں جو ہے پہلے درویش کی شروعات جو ہے وہ اس شعر سے ہوتی ہے۔ یہ شعر ہے، یہ سرگزشت میری ذرا کان دھر سنو مجھ کو فلک نے کر دیا۔ یاد رکھنا اس کی شروعات جو ہے اس شعر سے ہوتی ہے، اور یہ سودا کا شعر ہے۔ یہ سرگزشت میری ذرا کان دھر سنو مجھ کو فلک نے کر دیا، زیر و زبر سنو جو کچھ کے پیش آئی ہے شدت عشق علاج، اس طرح سے ہے نا۔ تو پہلے درویش میں یہ شعر ہے، شدت سے آپ پکڑ لیجئے گا پہلے۔ تو جو کچھ کے پیش آئی ہے شدت میرے تئیں، اس کا بیان کرتا ہوں تم سر بسر سنو۔ اس درد دل سے موت ہو یا دل کو تاب ہو، قسمت میں جو لکھا ہو الہی شتاب ہو۔ مبادہ ہو کوئی ظالم تیرا غریباں گیر، میرے لہو کو تو دامن سے دو ہوا سو ہوا۔ تو یہ سودا کے اشعار ہیں۔ اگلا سوال دیکھیے گا۔ ذیل میں 2 زمرے صنف انشائیہ کے لحاظ سے صحیح ہیں، 2 صحیح زمرے کی یہاں نشاندہی کرنی ہے۔ جی، تو چینی شاعر جو ہے یہ کنہیا لال کپور کا ہے۔ چینی شاعر کنہیا لال کپور کا ہے، کیا ہے تو انشائیہ ہے۔ اس آباد خرابے میں یہ کیا ہے تو یہ اختر الایمان کا خود نوشت ہے، تو اس اعتبار سے یہ غلط۔ خواب باقی آل مسرور کا خود نوشت ہے۔ گھر میں آنا مرغیوں کا مشتاق احمد یوسفی کا انشائیہ۔ شامت اعمال احمد جمال پاشا کا انشائیہ۔ اردو معلیٰ غالب کے خطوط کا مجموعہ ہے، اس اعتبار سے یہاں بی بھی غلط۔ تو بچہ سی اور ڈی رائٹ آپشن آپ کا یہی ہو جائے گا چوتھا۔
چینی شاعر کنہیا کا ہے، لاہور کا جغرافیہ پطرس بخاری کا انشائیہ، شامت اعمال احمد جمال پاشا کا ہے۔ تو اس اعتبار سے یہ انشائیوں کے اعتبار سے سی والا جملہ درست ہے۔ چارپائی رشید احمد صدیقی کا ہے، چینی شاعر، یہ کن کا ہے؟ تو چینی شاعر جو ہے یہ کنہیا کا ہے۔ گھر میں آنا مرغیوں کا، یہ مشتاق احمد یوسفی کا تھا۔ تو اس اعتبار سے صنفی اعتبار سے یعنی انشائیوں کے اعتبار سے ڈی بھی درست ہے۔ تو صحیح جواب چوتھا ہے۔ اب بات کریں جو ہے مشتاق احمد یوسفی کا، احمد جمال پاشا، اس کے علاوہ جو ہے خواب باقی ہیں، آل مسرور کے پیدائش، اس کے بعد خراب میں اختر الایمان کے پیدائش۔ تو سب سے پہلے بات کر لیتے ہیں رشید احمد صدیقی کی، 1896 عیسوی میں پیدائش اور وفات جو ہے 1977 عیسوی کو ہوئی ہے۔ اور اس کے علاوہ جو ہے اختر الایمان کے پیدائش 1915 عیسوی کو بجنور میں، اور وفات 1996 عیسوی کو جو ہے ان کی وفات ہوئی ہے۔ اور اس کے علاوہ جو ہے ممبئی میں جو ہے وفات ہوئی ہے اختر الایمان صاحب کی۔ احمد جمال پاشا کے بارے میں بات کریں تو احمد جمال پاشا کی پیدائش الہ آباد میں 1929 عیسوی کو ہوئی ہے اور پٹنہ میں 1987 عیسوی کو ہوئی ہے۔ اب مشتاق احمد یوسفی کی پیدائش 1923 عیسوی کو ہوئی ہے۔ کہاں ہوئی ہے؟ تو مشتاق صاحب کی پیدائش جو ہے وہ ہوئی ہے ٹونک راجستھان میں، اور وفات 2018 عیسوی کو کراچی میں ہوئی ہے۔ اب کون بچ رہے ہیں؟ چلیے سب کا ذکر ہو چکا، بڑھتے ہیں اگلے سوال کی طرف۔ اچھا، یہاں کچھ نکات دیے گئے ہیں ساتھیوں، اسے دیکھ لیتے ہیں۔ جیسے کہ گھر میں آنا مرغیوں کا، یہ مشتاق احمد یوسفی کا مجموعہ چراغ تلے میں شامل ہے، جو 1961 میں شائع ہوا۔ اس میں 13 انشائیے شامل ہیں۔ اس کے جو 13 انشائیے ہیں وہ آپ کے اسکرین پہ یہ دکھ رہے ہوں گے، تو آپ اسے پوز کر کے پڑھ لیجئے گا۔ اور یاد رکھیے گا چراغ تلے جس میں گھر میں آنا مرغیوں کا شامل ہے، اس کا انتساب جو ہے ان کے والد مرحوم کے نام ہے۔ لاہور کے جغرافیہ کے بارے میں بات کیا جائے تو یہ مضامین پطرس کا ہے، اور پطرس بخاری کا انشائیہ جو مضامین پطرس میں جو ہے وہ اسی میں شامل ہے۔ احمد جمال پاشا کا جو انشائیہ ہے شامت عمل، وہ ان کے مجموعہ ستم ایجاد میں شامل ہے۔ اور رشید احمد صدیقی کا جو انشائیہ ہے چارپائی، وہ رشید احمد صدیقی کے مجموعہ جو ہے مضامین رشید میں شاید شامل ہے۔ چلیے، اور چینی شاعر جو ہے یہ سنگ و خشت میں شامل ہے، کنہیا لال کپور کا مجموعہ جو 1942 میں شائع ہوا، ٹھیک ہے۔ اور سنگ و خشت 12 انشائیوں پر مشتمل ہے، اس میں 12 انشائیے ہیں۔ اگلا سوال، جائے تولد کے اعتبار سے درست جوڑ کی نشاندہی کرنی ہے۔ جائے تولد کے اعتبار سے جی تو فیض آباد میں میر انیس کی پیدائش، دہلی میں مرزا دبیر، آگرہ میں جو ہے مرزا غالب، اور لکھنؤ میں چک بست۔ حالانکہ چک بست کی جو پیدائش ہے وہ ہوئی ہے ان کی فیض آباد میں، اور رائے بریلی اسٹیشن پر فالج کے حملے کی وجہ سے یہ لکھنؤ دکھا رہا ہے۔ جو یو جی سے جو ہے شاید لکھنؤ ہی مانتا ہے، اسی لیے جو ہے یہ پریویس ایئر کے سوالات ہیں تو اس میں لکھنؤ ہی آیا ہے، تو آپ اسے ہی مانیے گا، ٹھیک ہے۔ تو ویسے ہی آپ کا صحیح جو جواب ہے وہ آپ پہلا ہو جائے گا۔ مرزا دبیر کی پیدائش کب ہوئی ہے؟ تو مرزا دبیر صاحب کی پیدائش جو ہے 1803 عیسوی کو دہلی میں، 1803 عیسوی کو دہلی میں ہوئی ہے مرزا دبیر، اور کہاں ہوئی ہے؟ تو دہلی میں، ٹھیک ہے۔ اور لکھنؤ میں ان کی وفات ہوئی ہے 1875 عیسوی کو۔ مرزا غالب کی پیدائش وفات پر ذکر ہو چکا ہے۔ میر انیس کی پیدائش جو ہے یہ فیض آبادی ہیں، 1802 میں پیدائش، اور میر انیس کی جو وفات ہے لکھنؤ میں 1874 عیسوی کو ہوئی ہے۔ چک بست کی پیدائش 1882 عیسوی کو فیض آباد میں، اور وفات جو ہے 1926 عیسوی کو رائے بریلی اسٹیشن پر فالج کے حملے کی وجہ سے، لیکن یو جی سے یہاں لکھنؤ
जो है माना है, तो आप इसे ही जहन में रखिएगा। अगला सवाल देखते हैं। हाली के अशार पतरस बुखारी के किस मज़मून में शामिल है? जी, तो हाली के अशार पतरस बुखारी के मज़मून मुरीदपुर का पीर में शामिल है। ठीक है, वो कौन से अशार हैं? तो अब हम यहाँ देख लेते हैं। घटा सर पे अदबार की छा रही है, फलाकत समा अपना दिखला रही है, नहुसत पसोपेश मंडला रही है, ये चारों तरफ से निदा आ रही है। तो ये हाली के अशार हैं और ये मुरीदपुर के पीर में पेश किए गए हैं। मुरीदपुर के पीर में एक खाका पेश किया गया है जिसके ये सभी उन्वानात हैं। चलिए अगला सवाल देखते हैं। सही ज़मानी तरतीब यहाँ बताना है। शेरी एतबार से सही ज़मानी तरतीब पूछा जाता है, मोस्ट इम्पॉर्टेंट सवाल है। तो नक 10 जिन 10, ये तरतीब मैंने आपको बताया था, ये टेक्निक बताया था। तो नक 10 जिन 10 दूसरा इसका सही जवाब हो जाएगा। देखिए, नक्श फरियादी जो है ये फैज़ अहमद फैज़ का शेरी मजमुआ है जो पहले 1941 ईस्वी में शाया हुआ, और इसके बाद दस्ते सबा ये 1952 में शाया हुआ, ये भी फैज़ के, सभी फैज़ के हैं। जिंदा नामा ये 1956 में शाया हुआ, और सरवादी सेना 1971 ईस्वी में शाया हुआ। तो इस एतबार से दूसरा ऑप्शन दुरुस्त है। अगला सवाल। दबिस्तान के लिहाज से 2 ज़ुमरे सही हैं और 2 गलत, 2 सही ज़ुमरे की निशानदेही करनी है। जी, तो मीर तकी मीर, मिर्ज़ा गालिब मोमिन खां मोमिन ये दबिस्तान दिल्ली से ताल्लुक़ रखने वाले शोरा हैं। कुली कुतुब शाह, वली दक्कनी, मुल्ला वजही, इनका ताल्लुक़ जो है कहाँ से है? तो दक्कन से। ठीक है, ये दक्कनी शोरा हैं। तो इस एतबार से साथ ही आपका सी डी राइट ऑप्शन तीसरा हो जाएगा। मीर गालिब मोमिन दबिस्तान दिल्ली के शोरा हैं, और कुली कुतुब शाह, वली, मुल्ला वजही ये दक्कन के शोरा हैं। बाकी ये अरबी में देखिएगा तो मिक्स दिया गया है। तो चलिए अब बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। फिर से दावा दलील का सवाल आया है। दावा है कि गालिब को दबिस्तान दिल्ली का शायर कहना मुनासिब नहीं है। इसलिए दलील है कि इसलिए कि उनके अशार को अदक, महमल और मुश्किल भी कहा गया है। क्या सही जवाब होगा? जी, तो दावा दुरुस्त नहीं है, दलील भी दुरुस्त नहीं है। गालिब को दबिस्तान दिल्ली का शायर कहना मुनासिब नहीं है। क्यों नहीं? ये तो दबिस्तान दिल्ली के शोरा में बहुत ही मशहूर है, और कहा गया है कि इनके अशार को अदक, महमल और मुश्किल नहीं। ज़रूरी नहीं गालिब के अशार अदक, महमल और मुश्किल नहीं, ऐसा ये बिल्कुल नहीं है, गलत है। ठीक है, तो इस एतबार से यहाँ दोनों गलत हो जाएंगे। दावा भी दुरुस्त नहीं है और दलील भी दुरुस्त नहीं है। अगला सवाल। ज़ेल में से 2 ज़ुमरे सही हैं और 2 गलत, 2 सही ज़ुमरे की यहाँ निशानदेही करनी है। ये तो बहुत ही सिंपल सा इसका जवाब हो जाएगा। देखिए, सैयद से ही आप पकड़ लीजिएगा। ये तो फोर्ट विलियम कॉलेज से वाबस्ता नहीं थे और मोबली ज़काउल्लाह भी नहीं थे। तो ए और डी आप देख लीजिए, ए और डी कहाँ है? दूसरा इसका सही जवाब हो जाएगा। देखिए, फोर्ट विलियम कॉलेज से ताल्लुक़ रखने वाले कौन कौन हैं? तो इकराम अली जो है, इनका ताल्लुक़ जो है फोर्ट विलियम कॉलेज से है। फोर्ट विलियम कॉलेज से ताल्लुक़ इकराम अली का है। और बीनी नारायण जहाँ का है, यानी पहला आपका दुरुस्त है। इसके अलावा जो है मज़हर अली ख़ां विला का ताल्लुक़ है और शेर अली अफसोस का है। तो ये फोर्ट विलियम कॉलेज से ताल्लुक़ रखते हैं। इकराम अली, बीनी नारायण, मज़हर अली ख़ां विला और शेर अली अफसोस, ये सभी जो हैं फोर्ट विलियम कॉलेज के ताल्लुक़। इसके अलावा भी हैं जो हैं मीर अमन है, सैयद हैदर बख्श हैदरी हैं, सैयद हैदर बख्श हैदरी, मीर अमन, तो ये सब भी जो है फोर्ट विलियम कॉलेज से ताल्लुक़ रखते हैं। और भी कुछ लोग हैं जैसे मिर्ज़ा अली लुत्फ़ हैं, मिर्ज़ा अली लुत्फ़, इनका ताल्लुक़ भी फोर्ट विलियम कॉलेज से है, मिर्ज़ा अली लुत्फ़ का।
اس کے علاوہ بات کریں دوستو تو میر کاظم کا بھی ہے، میر کاظم کا ہے۔ اس کے علاوہ جو ہے مولوی امانت اللہ کا ہے، مولوی امانت اللہ۔ نہال چند لاہوری کا بھی تعلق یہیں سے ہے۔ للو لال کوی ہیں۔ اس کے علاوہ جو ہے دوستو خلیل احمد خان اشک ہیں، اشک صاحب بھی ان کا تعلق جو ہے فورٹ ولیم کالج سے ہے۔ سید حمید الدین بہاری صاحب کا بھی تعلق فورٹ ولیم کالج سے ہے، سید حمید الدین بہاری۔ حافظ الدین کا بھی تعلق جو ہے فورٹ ولیم کالج سے ہے، حافظ الدین۔ تو ان سبھی کا تعلق فورٹ ولیم کالج سے۔ سید اور ذکاء اللہ کا علی گڑھ سے ہے۔ تو یہ تو سمپل سوال تھا۔ چلیے اسی سوال سے بہت سارے جو ہے امپورٹنٹ نکات یہاں جاننے کو مل گئے۔ اگلا سوال دیکھتے ہیں۔ ذیل میں سے 2 زمرے صحیح ہیں اور 2 غلط، 2 صحیح زمرے کی نشاندہی کیجیے گا۔ یہ بھی ایک طرح سے بہت ہی سمپل سا سوال ہے۔ جیسے مرزا محمد رفیع سودا کا ہوا جب کفر ثابت ہے و تمغائے مسلمانی، شیخ محمد ابراہیم ذوق کا ذہنی نشاط اگر کیجیے اسے تحریر۔ بہادر شاہ ظفر کی بیماری سے صحت یابی پر جو ہے انہوں نے لکھا تھا۔ تو اس سوال کا جو صحیح جواب ہے ساتھی وہ ہو جائے گا اے اور بی۔ دیکھیے، ہیں میری آنکھوں میں اشکوں کے تماشا گوہر، یہ ذوق کا ہی ہے، سودا کا نہیں ہے۔ اور تضحیک روزگار آپ کو معلوم ہوگا یہ کن کا ہے۔ تو تضحیک روزگار جسے در ہجو اسپ کہا جاتا ہے، یہ سودا کا مشہور ہجویہ قصیدہ ہے۔ ٹھیک ہے، چرخ جب سے ابلق ایام پر سوار۔ ٹھیک ہے، تو یہ آپ کا تضحیک روزگار ایک ہجویہ قصیدہ ہے، ذہن میں رکھیے گا۔ ہوا جب کفر ثابت ہے و تمغائے مسلمانی، یہ ایک طرح سے نعتیہ قصیدہ مانا جاتا ہے۔ ہوا جب کفر ثابت، یہ کئی دفعہ آتا ہے، اکثر آتا ہے۔ آگے دیکھیے گا، ابھی جو دسمبر میں جو امتحان ہوگا اس میں 2024 کا جو دسمبر کا جو نیٹ کا امتحان ہوگا اس میں بھی دیکھیے گا آئے گا، کہیں نہ کہیں زمرے مل جائے، ڈائریکٹ مل جائے، کہیں نہ کہیں یہ آپ کو دیکھنے کو ضرور مل جائے گا، یا تو ذہن نشاط دیکھنے کو ضرور ملے۔ آپ خود مجھے جو ہے، آپ جتنے لوگ جو ہے کلاس کر رہے ہیں وہ ضرور مجھے جو ہے کمنٹ کریں گے کہ سر آیا تھا۔ ٹھیک ہے، تو یہ آتا ہی ہے۔ چلیے، اور ہے میرے آنکھوں میں اشکوں کا تماشا گوہر کے بارے میں ذکر کیا، جو کہ ذوق کا ہی ہے۔ تو ذوق کا ذہن نشاط اور ہے میرے آنکھوں میں اشکوں کا تماشا گوہر دونوں داخل نصاب ہیں۔ اور سودا والا جو ہے ہوا جب کفر ثابت اور تضحیک روزگار، یہ دونوں جو ہیں داخل نصاب ہیں۔ چلیے جی، بڑھتے ہیں اگلے سوال کی طرف۔ ذیل میں سے 2 زمرے صحیح ہیں اور 2 غلط، 2 صحیح زمرے کی یہاں نشاندہی کرنی ہے۔ پھر سے جی بالکل، مثنوی پدم راؤ نظامی بیدری کی، ابن نشاطی کا پھول بن ہو جائے گا۔ اس کے علاوہ ملا وجہی کا قطب مشتری اور میر حسن کا یہاں سحر البیان چھوٹ گیا ہے، سحر البیان، کیونکہ یہاں پہ ملا واجی کا تو پھول بن ہوگا نہیں، غلط ہو جائے گا۔ میر حسن کا گلزار نسیم ہوگا نہیں، دیا شنکر نسیم کا ہے، تو ابن نشاطی کا ہے نہیں، قدم راؤ تو ان کا ہے نظامی کا۔ تو اس اعتبار سے یہ ٹھیک ہے، دیا شنکر نسیم، لیکن یہ گڑبڑ ہے۔ تو اس اعتبار سے یہاں بی اور سی غلط ہے، رائٹ آپشن آپ کا اے اور ڈی چوتھا درست ہو جائے گا۔ اگلا سوال دیکھ لیتے ہیں۔ ذیل میں سے 2 زمرے ڈرامہ نگار اور ان کے ڈرامے کے لحاظ سے صحیح ہیں، 2 صحیح زمرے کی یہاں نشاندہی کرنی ہے۔ تو یہ بھی سمپل سا جواب ہو جائے گا۔ امانت لکھنوی کا اندر صبا، محمد حسن کا ضحاک، دیکھیے آگاہ حشر کا تو انارکلی نہیں ہے، غلط ہو جائے گا۔ امتیاز علی تاج کا ضحاک نہیں ہے، یہ بھی گڑبڑ، یہ ہو جائے گا۔ حبیب تنویر کا آگرہ بازار اور آگاہ حشر کا یہودی کی لڑکی، حبیب تنویر کا آگرہ بازار اور آگاہ حشر کا یہودی کی لڑکی، امانت لکھنوی کا اندر صبا اور محمد حسن کا ضحاک۔ چلیے جی، بڑھتے ہیں اگلے سوال۔ ویسے امانت لکھنوی کی پیدائش وفات کے بارے میں ذکر کیا جائے تو امانت صاحب کی پیدائش 1815 عیسوی کو لکھنؤ میں اور وفات
58 ईस्वी को जो है लखनऊ ही में हुई है। आगा हश्र कश्मीरी साहब के पैदाइश के बारे में बात किया जाए तो 1879 ईस्वी को बनारस में पैदा हुए और वफ़ात 1935 ईस्वी को लाहौर में इनकी वफ़ात हुई है। इम्तियाज़ अली ताज की पैदाइश 1900 ईस्वी को हुई है। 1900 ईस्वी को जो है लाहौर में और वफ़ात 1970 ईस्वी को कातिलाना हमले की वजह से लाहौर ही में हुई है। हबीब तनवीर साहब की पैदाइश 1923 ईस्वी को हुई है। 1923 ईस्वी को हुई है लायलपुर में, और रायपुर में शायद हुई है कि लायलपुर, हाँ रायपुर में, लायलपुर में तो वो थे कन्हैया, ये रायपुर में। हबीब तनवीर रायपुर में पैदाइश हुई और वफ़ात भोपाल में 2009 ईस्वी को हुई है। अब कौन बच गया? मोहम्मद हसन। तो मोहम्मद हसन साहब की पैदाइश 1926 ईस्वी को हुई है। कहाँ हुई है? तो मुरादाबादी देहलवी हैं ये। मुरादाबाद में 1926 ईस्वी की पैदाइश हुई है और वफ़ात 2010 ईस्वी को दिल्ली में इनका इंतकाल हुआ है। चलिए जी दोस्तों, बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। तेरा अंदेशा अफला की नहीं है, तेरी परवाज़ लौला की नहीं है, ये माना असल शाहिनी है तेरी, तेरी आँखों में बेबाकी नहीं है। किस शेरी सिन्फ से ताल्लुक़ है? और साथ ही साथ बताइए कि ये अशार, ये मशहूर अशार किनके हैं जी। तो ये मशहूर अशार जो हैं अल्लामा इक़बाल साहब के हैं और ये रुबाई से ताल्लुक़ रखता है। अल्लामा इक़बाल की रुबाई है और ये इनके शेरी मजमुआ बाले जिब्रैल में शामिल हैं। बाले जिब्रैल में ये शामिल हैं। अल्लामा इक़बाल के 4 शेरी मजमुए बांगे दरा 1924, बाले जिब्रैल 1935 और ज़रब कलीम 1936 और मगाने हिजाज 1938। तो ये इनके 4 शेरी मजमुए हैं, डिफरेंट ईयर में ये शाया हुए हैं। और ये जो शेर है यानी रुबाई है, तेरा अंदेशा अफला की नहीं है, तेरी परवाज़ लौला की नहीं है, माना असल शाइनी है तेरी, तेरी आँखों में बेबाकी नहीं है। ये रुबाई सिन्फ से ताल्लुक़ रखता है जो कि बाले जिब्रैल से अख़ज़ किया गया है। अगला सवाल, इनमें सही जोड़ की निशानदही करनी है। जब तक सही जोड़ की निशानदही कीजिए, मैं आपको इस्माइल मेरठी मखदूम की पैदाइश वफ़ात का ज़िक्र बता देता हूँ। तो इस्माइल मेरठी साहब की जो पैदाइश है वो हुई है 1844 ईस्वी को। 1844 ईस्वी में ये पैदा हुए मेरठ में, और इस्माइल मेरठी की वफ़ात 1917 ईस्वी को हुई है। अख्तरुल ईमान और चकबस्त का जिक्र हो चुका है, तो मखदूम का देख लेते हैं। मखदूम 1908 ईस्वी में पैदा हुए। कहाँ हुए? तो मखदूम मोहिउद्दीन साहब की पैदाइश दक्कन में हुई है। कहाँ हुई है? तो दक्कन में। 1908 ईस्वी में दक्कन में पैदा हुए और वफ़ात जो है इनकी दिल्ली में मखदूम की 1969 ईस्वी को हुई है। लेकिन ध्यान रखिएगा, इनका मदफन जो है हैदराबाद में हुआ है। मदफन हैदराबाद में है, मदफन जो है हैदराबाद में है, और दिल्ली में जो है इनका इंतकाल हुआ है जी। तो इस सवाल का जो सही जवाब है साथियों वो हो जाएगा तीसरा। इस्माइल मेरठी का आसार सल्फ़ अख्तरुल ईमान का हो जाएगा पगडंडी। मखदूम मोहिउद्दीन का हो जाएगा इनकलाब, चकबस्त का हुब्बे वतन। अगला सवाल देखिएगा, ज़ैल में 2 ज़ुमरे सही हैं, 2 गलत, 2 सही ज़ुमरे की निशानदही कीजिएगा। जी दोस्तों, तो दिल्ली के असातिज़ा में मुफ्ती सदरुद्दीन, देखिए मास्टर रामचंद्र ऊपर मैंने ज़िक्र किया था, इनका ताल्लुक़ कहाँ से था? तो फोर्ट विलियम कॉलेज से। नहीं ठीक है, सॉरी माफ़ कीजिएगा, ये मास्टर रामचंद्र का ताल्लुक़ शायद दिल्ली कॉलेज से ही है। सर सैयद का ताल्लुक़ जो है वो अलीगढ़ से है, तो इस एतबार से यहाँ ये गलत। मुफ्ती सदरुद्दीन अज़रदा का ताल्लुक़ दिल्ली कॉलेज से है, और इमाम बख्श साहबाई, बिल्कुल ये दुरुस्त है। इसके अलावा मास्टर रामचंद्र और मौलवी ज़काउल्लाह, ठीक है, मौलवी ज़काउल्लाह का ताल्लुक़ जो है दिल्ली कॉलेज से है, यानी कि BC राइट ऑप्शन आपका हो जाएगा पहला।
जॉन गिलक्रिस्ट का तो जो वहाँ से था, क्या नाम है, फोर्ट विलियम कॉलेज से, तो ये तो वैसे गड़बड़ हो गया। तो सही जवाब आपका बी और सी ही होगा साथियों। वो ऊपर मौलवी समीउल्लाह था, जो जिनका ताल्लुक़ जो है फोर्ट विलियम कॉलेज से, जो मौलवी ज़का। इससे पहले में शायद जो कोई सवाल आया था, क्या सवाल था वो, एक सेकंड रुकिएगा, देख लेते हैं। ये वाला सवाल था। दूसरा इसका सही जवाब था, फोर्ट विलियम कॉलेज से ताल्लुक़ रखने वाले इकराम बिन नारायण, ये हो गए। और फोर्ट विलियम कॉलेज के ही ताल्लुक़ रखने वाले मज़हर अली खां विला। अच्छा, इनका ताल्लुक़ जो है मौलवी ज़काउल्लाह का दिल्ली कॉलेज से है। ओके ओके, चलिए, मौलवी ज़काउल्लाह मैंने शायद बता दिया था। उनका ताल्लुक़ जो है अलीगढ़ से है, तो ये करेक्ट कर लीजिएगा। इनका ताल्लुक़ जो है दिल्ली कॉलेज से है, मौलवी ज़काउल्लाह का, जैसे कि अभी सवाल में आया था। जी, तो इसका सही जवाब जो है वो आपका पहला है बी सी, दिल्ली कॉलेज से ताल्लुक़ रखने वाले मुफ्ती सदरुद्दीन अज़रदा इमाम बख्श सहबाई, मास्टर रामचंद्र, अख़वानुस्सफ़ा, जिन्होंने शायद अख़वानुस्सफ़ा ऐसा कुछ था वो, रिसाला मुहिब, तो ये दोनों जो है यही शायद जारी किए थे। और मौलवी ज़काउल्लाह ये आपके दिल्ली कॉलेज के उस्ताज़ा में आ जाते हैं। जॉन गिलक्रिस्ट का ताल्लुक़ फोर्ट विलियम से था, तो इस एतबार से डी गलत। और सैयद का ताल्लुक़ कहाँ से था, तो अलीगढ़ से, तो इस एतबार से हाँ ये गलत। राइट ऑप्शन आपका ये हो जाएगा। चलिए जी, अगला सवाल देखते हैं। अब यहाँ आज का ये आखिरी सवाल है। सन विलादत के एतबार से सही तरतीब की यहाँ निशानदही करनी है। इसके अलावा कुछ जनरल सवालात हैं जो यूजीसी नेट के ताल्लुक़ से ही हैं, उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। तो फ़िलहाल इस सवाल का जो सही जवाब है वो दूसरा हो जाएगा। फ़िराक गोरखपुरी की पैदाइश 1896 ईस्वी को, और जज़्बी की पैदाइश जो है मुईन हसन जज़्बी की 1912 ईस्वी को ही, मजरू सुल्तानपुरी की 1919 ईस्वी को ही है, और शहरियार की 1936। तो इस एतबार से आपका दूसरा सही जवाब हो जाएगा। अब इनकी वफ़ात के बारे में बात करें तो 1982 में वफ़ात फ़िराक गोरखपुरी की हुई है, 1896 से 1982। फिर जज़्बी की पैदाइश 1912 है, और वफ़ात जो है 2005 ईस्वी को ही है। 1912 से 2005 जज़्बी हो गए। मजरू सुल्तानपुरी 1919 से 2000 ईस्वी, मुंबई में 2000 ईस्वी में इनकी वफ़ात हुई है। और शहरियार साहब का 1936 से क्या हो जाएगा, 2012 अलीगढ़, 2012, 1936 से 2012 वाले हो जाएंगे। अब दोस्तों कुछ जनरल सवालात हैं यूजीसी नेट के ताल्लुक़ से, ये मैं आपके सामने रखूँगा, और आपने बारी बारी जो है कमेंट सेक्शन में इसके जवाब जो हैं दर्ज करने हैं। ठीक है, तो मैं शुरू करता हूँ। सबसे पहले ये सवाल है, सबरस को दरियाफ्त करके पहली बार अंजुमन तरक्की दक्कन से 1932 ईस्वी में किसने शाये किया था। सवाल क्या है, मुल्ला वजही की जो सबरस है दोस्तों, सबरस जो है इसको दरियाफ्त करके सबसे पहले 1932 ईस्वी में किसने शाये किया था अंजुमन तरक्की दक्कन से। जी, तो इस सवाल का जो सही जवाब है वो मौलवी अब्दुल हक, मौलवी अब्दुल हक, मौलवी अब्दुल हक। ओके, अगला सवाल है, उर्दू का पहला साहिब दीवान शायर किसे करार दिया जाता है। पहला साहिब दीवान शायर, साहिब दीवान शायर किसे करार दिया जाता है। उर्दू का पहला साहिब दीवान शायर किसे करार दिया जाता है। जी, तो उर्दू का पहला साहिब दीवान शायर जो है
وہ قلی قطب شاہ کو قرار دیا جاتا ہے۔ اردو کے پہلے دیوان شاعر جو ہے سودا کو قرار دیا جاتا ہے یا ولی دکنی کو۔ چلیے اسے بھی کمنٹ سیکشن میں بتائیے گا، سودا کو یا ولی دکنی کو؟ میرے خیال سے ولی دکنی کو قرار دیا جاتا ہے، اردو کا پہلا دیوان شاعر۔ اور صاحب دیوان شاعر کا اگر ذکر آئے تو وہ ہو جائیں گے آپ کے ولی دکنی۔ کون ہو جائیں گے؟ تو ولی دکنی ہو جائیں گے، ولی دکنی۔ ولی دکنی 1668 سے کتنے والے ہیں؟ 1720 والے ہیں۔ اب اگلا سوال پھر کر لیتے ہیں۔ اگلا سوال یہ ہے کہ انداز گفتگو کیا ہے اور اردو غزل کے اہم موڑ۔ انداز گفتگو کیا ہے؟ انداز گفتگو کیا ہے؟ گفتگو کیا ہے اور اردو غزل کے اہم موڑ کیا ہے؟ اور اردو غزل کے اہم موڑ، اردو غزل کے اہم موڑ، یہ دونوں تصانیف کن کے ہیں دوستوں؟ انداز گفتگو کیا ہے اور اردو غزل کے اہم موڑ۔ جی آپ کے سامنے میں آپشن بھی رکھ دیتا ہوں، آزاد، حالی، شبلی یا پھر فاروقی۔ جی تو شمس الرحمن فاروقی اس کا صحیح جواب ہے۔ شمس الرحمن فاروقی کی پیدائش کب ہوئی ہے؟ تو فاروقی صاحب کی پیدائش 1935 عیسوی کو، اور وفات جو ہے فاروقی صاحب کی 2020 عیسوی کو ہوئی ہے۔ اگلا سوال، مثنوی قدم راؤ پدم راؤ کو کس نے ترتیب دے کر ایک طویل مقدمے کے ساتھ 1973 عیسوی میں جو ہے شائع کیا تھا؟ انجمن ترقی اردو پاکستان کی جانب سے۔ مثنوی قدم راؤ پدم راؤ کو دھیان میں رکھنا ہے، قدم راؤ پدم راؤ کو 1973 عیسوی میں ترتیب دے کر جو ہے کس نے انجمن ترقی اردو پاکستان کراچی سے شائع کیا تھا؟ آپ کے پاس آپشن ہے عبدالحق آزاد، جمیل جالبی اور مسعود حسین خان۔ جی تو اس سوال کا جو صحیح جواب ہے وہ ہے جمیل جالبی۔ جمیل جالبی نے جو ہے مثنوی قدم راؤ پدم راؤ کو ترتیب دے کر 1973 عیسوی میں جو ہے اسے انجمن ترقی پاکستان سے جو ہے شائع کیا تھا۔ جمیل جالبی یہ وہی ہیں، 1929 عیسوی میں ان کی پیدائش ہوئی ہے علی گڑھ میں جمیل جالبی کی، اور وفات جو 2019 عیسوی کو کراچی میں ہوئی ہے۔ اگلا سوال یہ ہے کہ جو ہے کس مثنوی کے کرداروں کے نام جو ہے سیاروں اور برج کے نام سے اخذ کیے گئے ہیں؟ سوال کیا ہے کہ کس مثنوی کے کرداروں کے نام سیاروں اور برج کے نام سے اخذ کیے گئے ہیں؟ سیاروں اور برج کے نام سے اخذ کیے گئے ہیں، کس مثنوی کے نام جو ہیں سیاروں اور برج کے نام سے اخذ کیے گئے ہیں؟ جی تو وہ ہو جائے گا آپ کا قطب مشتری، قطب مشتری صحیح جواب ہو جائے گا۔ چلیے اگلا سوال، افضل پانی پتی کے مثنوی کو کس نے اپنے تذکرے میں بیکٹ کہانی کا نام دیا ہے؟ بیکٹ کہانی کا نام دیا ہے۔ افضل پانی پتی کا یہ مثنوی ہے بیکٹ کہانی، تو ان کی مثنوی کو کس نے اپنے تذکرے میں بیکٹ کہانی کا نام دیا ہے؟ آپ کے سامنے آپشن یہ رہے میر تقی، میر حسن، مرزا علی لطف یا پھر مصحفی، یہ 4 آپشن ہیں آپ کے۔ جی تو اس سوال کا جو صحیح جواب ہے دوستو وہ ہو جائے گا میر حسن۔ میر حسن نے صحیح جواب، میر حسن اس کا ہو جائے گا۔ چلیے اگلا سوال، بیکٹ کہانی کو شمالی ہند کا اردو شاعری کا پہلا مستند نمودہ کسے قرار دیا؟ بیکٹ کہانی کو ہی شمالی ہند کا جو ہے پہلا مستند نمونہ کس نے قرار دیا؟ شمالی ہند کا پہلا مستند نمونہ۔ آپ کے پاس آپشن یہ ہے رشید حسن، قاضی عبدالودود، مسعود حسن خان یا پھر محمود شیرانی۔ جی تو اس سوال کا جو صحیح جواب ہے مسعود حسن خان، 1919 سے 2010 والے۔ چلیے اور یہ آخری سوال ہے، میر حسن کس کے زمانے میں لکھنؤ آئے تھے؟
تو آپشن میں آپ کو بتا دیتا ہوں، شجاع الدولہ، آصف الدولہ، ضیاء الدین ضیاء یا پھر مصحفی۔ میر حسن کس کے زمانے میں لکھنؤ آئے تھے؟ شجاع الدولہ کے، آصف الدولہ کے، ضیاء الدین ضیاء کے، پھر مصحفی کے۔ جی دوستو، تو میر حسن جو ہیں وہ یاد رکھیے گا آصف الدولہ کے زمانے میں جو ہے لکھنؤ آئے تھے۔ ٹھیک ہے، تو دوستو آج کے لیے اتنا ہی رکھتے ہیں، ملتے ہیں اگلے کلاس میں، تب تک کے لیے خدا حافظ، اپنا خیال رکھیں، اللہ حافظ۔